تاون خدا تمام بهترین یوٹیوب چینل ہے عرفان پروڈکشن یوٹیوب چینل وارو ہے تاون ام اے البم بھی ہے او دل کو سنگ بلا دیا مانی ڈیوری کارا عرفان پروڈکشن سبسکرائب بائی لائک عرفان پروڈکشن سبسکرائب بائی لائک ادا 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 خالد کٹو ہر گوشے تر زیرا برا انشاءاللہ تھی خواش پیل و مکھنا خالد کٹو ہر گوشے تر زیرا برا